نمبر دپس ہم کر پانے فون دس بھائی یہ سر ہیں ہم پی ایچ ڈی ڈپارٹمنٹ سے ہیں یونین پریزیڈنٹ بانڈی پورہ میرا نام ہے غلام احمد خواجہ جی سر ہم اس آج تک آج 6 تاریخ ہو گیا فسٹ پر ہمارا تنخواہ ریلیز ہو گیا سیکٹریٹ سے یہاں تو ٹریجری آفیسر نے روک دیا پتا نہیں کس وجوہات کس بنیاد سے اس نے روک دیا اس پر یہ نہیں لکھا یہ ہماری الاٹمنٹ ہے جو ریلیز ہو گئی پیچھے سے یہ آ گئی ہماری تنخواہ مگر اس آج تک آج 6 تاریخ ہے آج تک ڈیلیوری کا جو تنخواہ ہے وہ واگزار نہیں ہو گئے خالی ٹریجری آفیسر نے یہاں تنخواہ روکا پتا نہیں یہ کس بنیاد پر وہاں ہم نے تھوڑا ذرائع سے یہ اطلاع آئی ہے ہمیں کہ کوئی آرڈر ڈھونڈ رہا ہے وہ کوئی ڈھونڈ رہا ہے وہ ایس سی صاحب کا کام وہ چیف انجینئر صاحب کا کام ہے ہماری ڈپارٹمنٹ کا کام ہے اعلیٰ افسروں کا کام ہے اس کا کام ہے خالی فائنانس کا تنخواہ چھوڑنا تنخواہ آ گیا تو تنخواہ چھوڑنا آج 6 دن ہو گئے ہماری ڈیمانڈ کو آج تک ہماری تنخواہ واگزار نہیں گئے کام کرتے ہیں ہماری 1 تاریخ کو تنخواہ ریلیز ہوئی تو یہاں ٹریجری افسر صاحب نے بند کر دی ہے اس لیے ہم صبح سے یہاں کھڑے ہیں یہاں ٹریجری افسر صاحب ہے ہی نہیں ہے انتظار کر رہے ہیں کہ ابھی آئے گا افسر ابھی آئے گا ابھی تک نہیں آئے آپ کو کچھ پتہ چلا کیوں بند کیا ہے اور تو وہ آرڈر ڈھونڈتے ہیں وہ آرڈر ہمیں کورٹ آرڈر بھی ہے تمام آرڈریں ہماری ریلیز ہوئی ہیں اوپر سے تمام جناب علی تو اب پتہ نہیں اس بات کا ہمیں پتہ نہیں چلتا ہے اس نے کیوں بند رکھ رکھی چلیے چلیے ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے چلیے شکریہ شکریہ